अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि स्वलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, आप देख रही हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम दीन और ख़वातीन इस ज़र्राए नाचीज़ के साथ। जनाब, क़ब्ल अज़ीं भी हमारे प्रोग्राम का जो उन्वान रहा है वो नमाज की शराइत रहा है, और हमने वक्त के ताल्लुक़ से और तहारत के ताल्लुक़ से बात की है, तहारत की अक़साम के ताल्लुक़ से बात की, इसकी डिटेल्स हमने डिस्कस की। आज हम कोशिश कर रहे हैं, बल्कि कल का भी अगर आपने हमारा प्रोग्राम देखा है तो हमने बात की इस्तिक़बाल क़िबला के हवाले से, जो कि नमाज की शराइत में से एक अहम तरीन शर्त है। जनाब, सूरह बकरा आयत नंबर 144 में क़िबले की तब्दीली का हुक्म हुआ। यानी मुसलमानों का पहले जो क़िबला था वो बैतुल मुक़द्दस था, और उसके बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्बे अतहर की ख्वाहिश की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब की इस ख्वाहिश को माना और अपने हबीब की इस अदा को पसंद फरमाया, और अल्लाह का हुक्म था, उसकी हिकमत थी। आज इन हिकमतों के हवाले से भी कलाम होगा। और फिर खाना काबा यानी बैतुल्लाह शरीफ हम सबका क़िबला, जो कि पहले भी क़िबला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया कराम के अदवार में रहा है। जनाब, क़िबला क्या है, कल इस ताल्लुक़ से कलाम हुआ। क़िबला समत, जहद या डायरेक्शन को कहा जाता है, यानी सामने या मुकाबिल की चीज़। हर नमाजी के लिए लाजिम है अज़रूए शरीयत कि वो क़िबला रुख होके, यानी अपना मुँह, अपना रुख, अपनी डायरेक्शन क़िबले की तरफ करके नमाज़ों को अदा करे। अगर ऐसा नहीं किया तो उसकी नमाज अदा नहीं होगी, क्योंकि जो शराइत होती हैं हमने डिस्कस किया कि वो फ़राइज़ की अदायगी से पहले ज़रूरी होती हैं, उनका एहतमाम, और अदायगी की तकमील तक आपको उसको पूरा करना है। ये भी अहम बात है। फिर हमने बात की जनाब कि हर मुसलमान या नमाजी सफ़र या हज़र में क़िबला रुख होता है, और ऐसा करना उसके लिए ज़रूरी है। हमने एक और अहम बात कल डिस्कस की कि खाना काबा की जो ख़ास इमारत है उसका नाम क़िबला नहीं है, बल्कि एक ख़ास फ़ज़ा है। इसकी भी आज हम डिटेल्स में जाएंगे कि जनाब क्या वो ख़ास इमारत, क्या वो सतह ज़मीन क़िबला है, या बुलंदी से फ़ज़ाओं तक जो खाना काबा की जो फ़ज़ा है जनाब वो क़िबला है। आज इसकी भी डिटेल्स हम जानेंगे। और किन से जानेंगे? आपकी, मेरी, हम सब की पसंदीदा आलिमात, स्कॉलर्स से, जो अपना कीमती वक्त हमें देती हैं। बहुत उम्दा बोलती हैं, मुकम्मल जामे गुफ्तगू करना इन दोनों मेहमानों का खासा है। मेरी पहली जो बहन है, जो आलिमा हैं, जो स्कॉलर हैं, आलिमा सफ़ा फ़ातिमा इनका नाम है, इन्हें सलाम अर्ज़ करते हैं। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हो? अल्लाह का बड़ा करम। हमारी जो दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं, माशाअल्लाह मेरी बहुत प्यारी बहन, बहुत अच्छी स्कॉलर आलिमा हाजरा अमीन को भी सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब, आज हम क़िबला रुख होने के ताल्लुक़ से और इसी हवाले से जो दीगर सवालात मेरे पास हैं क्वेश्चनियर में, मैं मुफ्ती साहब के पास भी लेके जाऊंगी। और जो मुफ्ती साहब आज अपना कीमती वक्त हमें दे रही हैं, माशाअल्लाह ज़ी ख़िरत, ज़ी वक़ार, ख़िदमत दीन है आपका शिआर, और बहुत काबिल एहतराम है। हम इन्हें सलाम अर्ज़ करते हैं मुफ्ती अहसन नवेद नियाज़ी साहब को। अस्सलामु अलैकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जनाब, बात हो रही है इस्तिक़बाल क़िबला के ताल्लुक़ से। इस नाचीज़ ने कोशिश की कि थोड़ी सी तमहीद इस हवाले से बांधे। आज मैं चाहती हूँ कि मेरी आलिमात इसे आगे बढ़ाएँ अपने खूबसूरत अंदाज़े तकल्लुम का सहारा लेते हुए। नमाज में क़िबला रुख होना, मैं चाहती हूँ हम इसकी हिकमतें डिस्कस करें, इसके फ़वाइद डिस्कस करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हकीम मुतलक है, और उसके तमाम ही अहकाम में हिकमतें पोशीदा होती हैं। बेशक बाज़ हिकमतें वो होती हैं जो हम शरीयत की रहनुमाई से और अपनी अक़ल की बुनियाद पर समझ लेते हैं। ऐसी सूरत हाल में हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें उन हिकमतों को समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। और बाज़ हिकमतें ऐसी होती हैं कि हम अक़ल
کی رہنمائی سے ان کو نہیں سمجھ سکتے، وہ ہماری عقل سے ماورا ہوتی ہیں، ایسی صورتحال میں بھی اس حکم کو حکیم مطلق کا حکم سمجھ کر اور اپنی عقل کو جو ہے وہ عاجز سمجھتے ہوئے اور آمنا و صدقنا کی صدا لگاتے ہوئے ہمیں اللہ رب العزت کے ہر حکم کو قبول کرنا چاہیے، اور یہی بندگی کا تقاضا بھی ہے۔ جہاں تک قبلہ رخ ہونے کے حوالے سے آپ نے سوال کیا، تو قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے اس بات کی وضاحت بیان فرمائی، وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، یعنی جب تم نماز کا ارادہ کرو تو تم جہاں بھی ہو قبلہ رخ ہو جاؤ۔ تو گویا کہ اللہ رب العزت نے نماز کی حالت میں قبلہ رخ ہونے کو شرط قرار دیا، اور یہ لازم ہے کہ جب تک کسی شخص کے لیے ممکن ہو تو وہ قبلہ رخ ہو کر ہی اپنی نماز کو مکمل کرے گا۔ اچھا، یہ جو حکم اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اس میں کئی حکمتیں ہیں، کئی فوائد ہیں۔ مثال کے طور پر ایک حکمت آپ اس طرح سے سمجھ لیجئے کہ جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ یقیناً اس بات کو یقینی بنائے گا کہ جس طرح اس کا وجہ البدن اللہ رب العزت کی جانب متوجہ ہے، اسی طرح اس کا وجہ القلب بھی اللہ رب العزت کی جانب متوجہ ہے۔ پھر دوسری بات یہ کہ جب ہم ایک سمت کو متعین کر لیتے ہیں، قبلہ سمت اپنا رخ کر لیتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ یہ اسی صورت میں پاسبل ہوگا جب ہم تمام جہتوں سے اپنا انحراف کر لیں، یعنی تمام جہتوں سے لا تعلق ہو جائیں اور صرف ایک جہت کو اختیار کر لیں، یہ اسی صورت میں پاسبل ہوگا۔ اسی حکم سے ہمیں یہ بھی بات سمجھنی چاہیے کہ یہ حکم جو اللہ رب العزت نے نازل فرمایا تو اس سے یہ سمجھانا بھی مقصود ہے کہ جب نمازی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو صرف اس کا ظاہر بدن ہی اللہ رب العزت کی طرف متوجہ نہیں ہوتا، بلکہ اس کے باطن کو بھی انقطاع للغیر کا تصور پیش کرنا چاہیے، اور دل کو، فکر کو، خیالات کو صرف اللہ رب العزت کی طرف متوجہ کر دینا چاہیے، کیونکہ جو نماز کے لازم ہونے کی ایک وجہ قرآن کریم نے بیان فرمائی وہ یہی ہے کہ اللہ کی یاد کے لیے نماز کو قائم کیا جائے۔ تیسری بات یہ کہ جب ہم اللہ رب العزت کی عبادت کرنے کے لیے، نماز پڑھنے کے لیے قبلہ رخ ہوتے ہیں تو یہ اجتماعی طور پر بھی، یعنی جماعت میں بھی ظاہر ہے کہ تمام لوگ ہی قبلہ رخ ہوتے ہیں، حتیٰ کہ اگر ہم گھروں میں بھی نماز پڑھ رہے ہیں تو تمام کی ڈائریکشن ایک ہی سمت میں ہوگی، تو یقیناً اس سے یکسانیت کا بھی ایک کانسیپٹ ہمیں ملتا ہے اور وحدت ملت کا جو ہے یہ ایک بڑا ذریعہ بنتا ہے، اور اسی سے ہماری زندگیوں کی سمت کا بھی تعین ہو سکتا ہے کہ جس طرح ہم قبلہ رخ ایک ہی سمت میں ہیں، اسی طرح ہماری زندگیوں کا تعین بھی اسی طرح سے ہوگا کہ ہماری زندگیاں بھی صرف ایک ہی ذات کے حکم کے لیے وقف ہو جائیں، اور وہ اللہ رب العزت کا ہی حکم ہے۔ چوتھی اور آخری بات یہاں پر میں عرض کرنا چاہوں گی کہ اپنے قبلے بھی ہم سب درست کر لیں، جی بالکل، جو وہ محاورتاً کہا جاتا ہے، تو یہ جو قبلہ رخ ہونا ہے یہ یقیناً روحانی تسکین کا بھی سبب بنتا ہے، کیونکہ انسانوں کا، جنات کا جو قبلہ مقرر کیا گیا وہ ظاہر ہے کہ کعبۃ اللہ شریف ہے، اور اسی طرح فرشتوں کا جو قبلہ ہے وہ اسی سمت میں ہے اور بیت المعمور ہے، تو جس سمت کو اللہ رب العزت نے جنوں، انس و ملک کے لیے قبلہ قرار دیا، یقیناً وہ دلوں کے سکون کا باعث بھی ہے اور روحانیت حاصل کرنے کا ذریعہ بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صرف نماز میں ہی نہیں بلکہ عام امور میں بھی اس بات کو پسندیدہ قرار دیا گیا ہے کہ جو ہمارے اچھے امور ہوں ان میں ہم قبلہ سمت کو اختیار کریں، جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ مجالس میں سے سب سے مکرم مجلس وہ ہے جس میں قبلہ سمت ہو کر بیٹھیں، لہٰذا اس بات کا ہمیں نماز میں تو اہتمام کرنا ہی ہے، لیکن عام روٹین میں بھی اگر پاسبل ہو تو اچھے امور کو سر انجام دینے کے لیے، نیک کاموں کو سر انجام دینے کے لیے قبلہ رخ ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ماشاءاللہ، بہت پیارے پیغامات اور بہت عمدہ گفتگو میری پیاری بہن عالمہ صفا فاطمہ کی جانب سے۔ دوسرے اسکالر ماشاءاللہ عالمہ ہاجرہ امین، میں آپ کی سمت آؤں گی، قبلہ رخ ہونا، اس کی کیا حکمتیں ہیں اور کتنے فوائد ہیں ہمارے لیے؟ ماشاءاللہ یکسانیت کا پہلو ہے، پھر دنیا سے لا تعلقی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب توجہ کرنا ہے۔ خاص خانہ کعبہ اس حوالے سے کل بھی ہوئی ہے، لیکن میں چاہتی ہوں آپ اپنے انداز میں آج بھی ہمیں سمجھائیں اور اس کی ڈیٹیلز میں جائیں کہ خاص خانہ کعبہ کی عمارت خاص سطح زمین یا بلندی تک، کیونکہ ابھی میری بہن نے بتایا کہ بالکل بینی ہی اس کے اوپر جو ہے وہ بیت المعمور ہے جو کہ فرشتوں کا، ملائکہ کا قبلہ ہے، کیا فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ خانہ کعبہ اصل میں قبلہ اسے قرار دیا گیا ہے
लेकिन हकीकतन क़िबला जो है वो उस जहत का नाम है, उस फ़ज़ा का नाम है जो 7वीं ज़मीन से लेकर ऊपर अर्श तक है। जी जी। और उसी सम्त में जैसा कि बताया भी गया कि बैतुल मामूर फ़रिश्तों का क़िबला है, तो असल में क़िबला उस फ़ज़ा का नाम है। सही। यही वजह है कि अगर बिलफ़र्ज़ उस इमारत को मुनहदिम कर दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए या वहाँ से हटाकर कहीं और मुंतकिल कर दिया जाए, तामीर और तौसी होती रहती है तो लोग समझें कि वो पत्थर हैं या वो चीज़ें हैं। बिल्कुल सही। तो अगर बिलफ़र्ज़ वो इमारत हटा भी दी जाती है तो भी हमारा क़िबला वही रहेगा, क्योंकि वो ख़ास फ़ज़ा तो वही जी हाँ रहेगी। बिल्कुल फ़ज़ा का नाम है। इसी वजह से अगर कोई शख्स अंडरग्राउंड में नमाज़ पढ़ता है तो अब चूँकि उसके सामने क़िबला नहीं है, लेकिन वो उसी फ़ज़ा में या उसी तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ेगा। इसी तरह अगर कोई बहुत ही ज़्यादा बुलंदी पर नमाज़ पढ़ता है, जैसे खाना काबा के इर्द गिर्द भी इमारतें हम देखें जो उससे भी बुलंद हैं, तो वो भी उसी फ़ज़ा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ेंगे। तो खुलासा कलाम यह है कि काबा असल में इमारत का नहीं बल्कि उस फ़ज़ा का नाम है जो 7वीं ज़मीन से अर्श तक फैली हुई है। मज़ीद ये ज़हन में रखिएगा कि जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हमारी नीयत ये होनी चाहिए कि हम अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, काबे को सजदा नहीं कर रहे। बेशक ये कहा गया है कि अगर कोई शख्स काबे को सजदा करने की नीयत से वहाँ पर झुकता है तो उसका ये अमल हराम और मकरूह तहरीमी है। और अगर बिलफ़र्ज़ वो खाना काबा को ही इबादत करने की नीयत कर लेता है कि मैं खाना काबा की इबादत कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तो उस पर हुक्म कुफ्र होगा, क्योंकि इबादत सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के लिए है। तो इस बात को भी जहन में रखना है कि अगर से इसे एक जहद करार दिया गया, एक डायरेक्शन के तौर पर हमें बता दिया गया कि आपको इस तरफ रुख करना है, लेकिन हमारा दिल सिर्फ और सिर्फ अपने रब के लिए झुका हुआ होना चाहिए, किसी इमारत वगैरह के लिए नहीं झुकना। माशाअल्लाह, बहुत उम्दा जवाब है। कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलामु अलैकुम। माजरत मेरी बहन, आप हमें दोबारा कॉल कर सकती हैं। इस मौके पे नाज़रीन हम एक ब्रेक शामिल कर रहे हैं। इस्तक़बाले क़िबला हमारा आज का उन्वान है। आप अपनी कॉल से के ज़रिए प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। अपने लबों को दुरूद पाक से तर रखिए। हाजिर होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जनाब, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन, और आज हम बात कर रहे हैं इस्तक़बाल क़िबला के ताल्लुक़ से। ब्रेक से कबल हमारी बहनों ने, आलिमात ने क़िबला रुख होने के ताल्लुक़ से क्या हिकमतें हैं और फ़वाइद हैं हमें समझाए। और क़िबला रुख जो होना है, इससे मुराद क्या ख़ास इमारत को क़िबला समझना है या ख़ास सतह ज़मीन को समझना है, या वो किसी फ़ज़ा का ख़ास फ़ज़ा का नाम है। इस ताल्लुक़ से बात हुई। मैं चाहती हूँ कि मुफ्ती अहसन साहब ऑन बी पर बराह रास्त मौजूद हैं, हम उनकी तरफ बढ़ें और उनसे जानें कि वो इस ताल्लुक़ से हमारी क्या रहनुमाई फरमाएंगे। जी हज़रत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारक वसल्लम। देखिए, सबसे पहले तो ये बात ज़हन नशीन कर ली जाए कि सजदा सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को होता है। बेशक। यानी मसजूद लहू ज़ाते खुदा है जिसको सजदा किया जा रहा है। जी जी। मसजूद अलैह जो है, जिसकी तरफ सिर्फ रुख किया जा रहा है सजदे में, वो काबा मुशर्रफा है। तो ये जो किबला इसे हम कहते हैं, ये मसजूद अलैह होने के एतबार से कहते हैं। मसजूद लहू सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही है। वो मिर्ज़ा गालिब ने कहा था, है परे सरहदे इदराक से अपना मसजूद, किबले को अहले नज़र किबला नुमा कहते हैं। कि ये किबला दर हकीकत हमें याद दिलाता है हकीकी किबले की। किबला कहते हैं तवज्जो के मरकज़ को। तो जो हमारी तवज्जो का मरकज़ है वो दर हकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला मजदूहू है। तो सजदा अल्लाह ही को है। अब चूँकि अल्लाह तबारक व तआला समत से पाक है, जेहत से पाक है, हर किस्म की डायरेक्शन से मुनज़्ज़ा है, क्योंकि वो जिस्म और जिस्मानियात से मुनज़्ज़ा है। लेकिन हम इंसान, हम जेहत की हुदूद में महदूद हैं, हम मुक़य्यद हैं, हम जेहत से वरा नहीं हो सकते, हम समत से बेजहत नहीं हो सकते। तो हमारी ये मजबूरी है कि हम अगर इबादत करें या कोई भी काम करें तो किसी न किसी समत की तरफ हमें रुख करना ही पड़ेगा। तो इसलिए समत मुकर्रर की गई। अब ये जो समत मुकर्रर की गई है, अगर ये किया जाता कि हर एक के हाल पे छोड़ दिया जाता कि जिस तरफ जिसका जी चाहे जिस समत को मुंह कर ले, जिस जहत को रुख कर ले, उसकी नमाज हो जाएगी, तो आप ज़रा तसव्वुर करेंगे कितना बेहंगम मंजर होता कि नमाज के अंदर एक आदमी मशरिक को रुख करके खड़ा होता, एक मगरिब को रुख करके खड़ा होता, एक शिमाल को, एक जुनूब को। तो कितना बेहंगम मंजर होता, बिल्कुल बेतरतीबी वाला गैर मुनज़्ज़म अंदाज होता। जबकि दीन तो हमारा है ही मुनज़्ज़म है। इसने मुनज़बित किया है चीज़ों को, इंसान को ज़ब्त सिखाया है हर एंगल से।
دوسری بات یہ کہ اجتماعیت کا جو تصور ہے، جو مسجد ہے جیسے جہاں مسجد میں عبادت کرنی ہے، تو جو اجتماعی عبادت گاہ ہے جہاں سے اجتماعیت کا تصور پیش کیا جانا ہے، وہاں اگر ہر ایک کو ایسے ہی بے سمت چھوڑ دیا جاتا تو یہیں اجتماعیت کی روح فنا ہو جاتی۔ تو اس اجتماعیت کی روح کو برقرار رکھنے کے لیے ایک سمت کو مقرر کیا گیا، فوکس کیا گیا کہ سارے کے سارے ایک ہی سمت کو رخ کریں کہ دیکھنے میں بھی بھلا لگے، آنکھوں کو بھی بھائے، اور سب ایک ترتیب میں آ جائیں، سب ایک نظم و ضبط کے اندر آ جائیں، کوئی اس نظم و ضبط سے باہر نہ ہو، امیر ہو یا غریب ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، سب اس نظم و ضبط کے اندر آ جائیں، اس دائرے میں آ جائیں، اس حدود کے اندر آ جائیں۔ پھر خاص کعبہ مشرفہ ہی کو کیوں مقرر کیا، اس سمت کے اندر کوئی اور سمت کیوں نہیں رکھی گئی؟ تو اس کی بیسیکلی بنیادی حکمت یہ ہے کہ کعبہ مشرفہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص تجلیات کا مرکز اور محبت ہے۔ ویسے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلوے ہر جگہ ہیں، تجلیات ساری کائنات میں ہے، اللہ کی تجلیات ساری دنیا پہ پڑ رہی ہیں، لیکن جو خاص تجلیات ہیں ان کا مرکز، ان کا محبت کعبہ مشرفہ ہے۔ اس لیے یہ حکم دیا گیا کہ اس کعبہ مشرفہ کی سمت رخ کر کے نماز پڑھی جائے تاکہ بندہ ان خاص تجلیات سے بھی حصہ حاصل کرے، اور ساتھ یہ بات بھی ذہن نشین رہے کہ رخ ہمارا، رخ جو ہے وہ اس قبلے کی طرف ہے، اور جو دل ہے وہ اس قبلے کی طرف ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف۔ وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، اپنے رب کا نام یاد کرو اور سب سے کٹ کے اسی کے ہو رہو۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تھوڑا اونچا ان کی آواز بڑھائیے گا۔ ہیلو جی، بات کیجیے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی جی، میں دو سوال پوچھوں گی۔ جی، دو سوال۔ میرا یہ ہے کہ اگر کوئی الرجی اور دمے کا مریض ہو اور بلغم کا بہت زیادہ مسئلہ رہتا ہو تو نماز میں اس کے منہ میں بلغم وغیرہ آ جاتی ہو تو اس کے لیے کیا حکم ہوگا؟ اچھا، اور دوسرا سوال میرا قصر نماز کے حوالے سے، ہم تحصیل فوٹو باز کے ہیں اور اب ہم مستقل رہنے کے لیے بہاولپور میں شفٹ ہو گئے ہیں، اب بھائی دائرہ ہمارا ادھر ہی ہے، تو جب ہم ادھر جائیں تو پھر ہمارے لیے نماز پوری پڑھنی ہوگی یا قصر کرنا ہوگی؟ اچھا، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں کال کی میری بہن، اور آپ کے سوالات ہم بالکل شامل کریں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، مفتی صاحب نے اتنی اچھی تمہید باندھی ہے اور اتنی اچھی تفصیل ہمیں سمجھائی ہے اس حوالے سے کہ قبلہ رخ ہونے سے کیا مراد ہے۔ کسی ایسی حالت میں ہم ہوں کہ قبلے کی جانب متوجہ ہونا ممکن نہیں ہو، تو میری بہن ایسی حالت میں حکم شرع کیا ہو؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ دیکھا جائے گا کہ آپ اگر ظاہر حالت سفر میں ہی یہ کنڈیشن یا پھر مریض کے حوالے سے یہ صورتحال پائی جا سکتی ہے، اس کے حوالے سے انشاءاللہ آگے کلام کریں گے۔ ابھی میں صرف سفر کے حوالے سے بات کر رہی ہوں کہ اگر درمیان سفر سٹے کرنا ممکن ہو اور نماز کسی جگہ رک کر ادا کی جا سکتی ہے تو فرض، واجب، سنت مؤکدہ کے لیے اہتمام یہ ضرور کرنا ہوگا کہ آپ سواری سے اتر کر، یعنی جہاں بھی آپ جا رہے ہیں درمیان میں سٹے کریں، اور سٹے کر کے تمام شرائط کے ساتھ قبلہ رخ ہو کر نماز ادا کریں۔ بار بار ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر۔ میری پیاری بہن، کیا نام ہے اور کیا سوال ہے؟ سونیا، راولپنڈی سے۔ جی جی سونیا، خوش آمدید کہتی ہوں، سوال کیجئے۔ یہ ماہواری ہوتی ہے نا، تو اس میں اکثر 2-3 دن بعد داغ لگ جاتا ہے، نماز پڑھتے دوران اگر ہو جائے تو نماز کا کچھ ہوتا تو نہیں ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں کال کی۔ السلام علیکم، ایک اور کالر۔ السلام علیکم، بات کیجئے، آپ آن ایئر ہیں میری بہن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیا نام ہے اور کیا سوال ہے پیاری بہن؟ میرا یہ سوال ہے کہ میں نا زیادہ کھڑی ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتی، تو میں نا پھر صوفے پہ بیٹھ کے نماز ادا کرتی، ایک ٹانگ میری نیچے ہوتی ہے تو دوسرا بیٹھ کے پڑھتی، کیا یہ میری نماز پڑھنے کا طریقہ صحیح ہے؟ اور دوسرا میرا یہ کوشچن ہے کہ میں نا ہر وقت سارا دن میں اللہ تعالیٰ کے نام کی تسبیحات پڑھتی ہوں۔ ٹھیک ہے جی، تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ بیچ میں زوال کا وقت بھی آتا ہے، اس میں زیادہ استغفر اللہ پڑھتی ہوں۔ ٹھیک ہے تو آپ جی، مجھے اس کے بارے تھوڑی سی بتا دیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں کال کی، آپ کے سوالات میں نے نوٹ کر لیے ہیں۔
جی میری بہن اپنی بات مکمل کیجیے. جی میں یہ عرض کر رہی تھی کہ اگر کہیں اسٹے کرنا ممکن ہوگا تو پھر آپ اپنی نماز کے اہتمام کے لیے اسٹے کریں گے اور اپنی نماز کو رک کر، راستے میں رک کر اور اس کی ادائیگی کی جائے گی. اور اگر آپ کسی ایسے سفر میں ہیں جہاں پر جس سفر کے دوران اسٹے کرنا پاسبل نہیں ہے تو اب یہ دیکھا جائے گا کہ ظاہر ہے سفر بھی جاری رکھنا ہے اور نماز بھی ادا کرنی ہے، تو حتی الامکان یہی کوشش کی جائے گی کہ جس طرح باقی شرائط کا خیال رکھیں اسی طرح قبلہ رخ کا تعین کر کے اور قبلہ سمت میں اپنی نماز مکمل کریں. جیسا کہ ٹرین میں ہم عام طور پر جا رہے ہوتے ہیں، قبلے کی طرف رخ کرنا نارملی پاسبل ہوتا ہے، تو پھر آپ قبلہ رخ کا تعین کر کے سمت قبلہ میں ہی اپنی نماز ادا کریں گے. بعض کنڈیشنز ایسی ہیں کہ آپ سفر کو جاری بھی رکھنا آپ کی مجبوری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سمت قبلہ کا تعین بھی وہاں پر نہیں کر سکتے، جیسے پلین کا سفر ہوتا ہے. تو پھر ایسی صورتحال میں جس مقام پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں اپنی نشست پر ہی اشارے کے ساتھ اپنی نماز کو ادا کیجیے. یہ تمام ڈیٹیل جو میں نے عرض کی ہے اس کا ثبوت ہمیں قرآن کریم سے بھی ملتا ہے، جیسا کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا وَرُكْبَانًا، یعنی جب تمہیں کوئی خوف لاحق ہو، جان و مال کا کوئی ایسا اندیشہ ہو، اندیشہ صحیح ہو کہ ان کی ہلاکت کا خوف ہو تمہیں، تو پھر ایسی کنڈیشن میں نماز ادا کرنے کا حکم ارشاد فرمایا کہ چلتے ہوئے یا سواری پر جہاں بیٹھے ہوئے ہو وہیں اپنی نماز ادا کرو. اب ظاہر ہے کہ جب ہم سواری پر ہوں گے تو کبھی تو ہمارا رخ جو ہے وہ قبلے کی ڈائریکشن میں ہوگا اور کبھی نہیں ہوگا، لیکن دونوں صورتوں میں اسی کنڈیشن میں نماز ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور اسی پر علماء امت کا اجماع بھی ہے. اس کے علاوہ جب فرض نماز کا یہ حکم ہے تو ڈیفینیٹلی نماز جو نفل نماز ہے اس کے متعلق تو بدرجہ اولا پھر یہی حکم ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نوافل جو ہیں وہ راستے میں ادا بھی فرمائے ہیں، بلکہ بغیر عذر بھی ادا فرمائے ہیں تاکہ امت کے لیے ایک ترغیب بھی ہو جائے کہ کثرت سے نوافل کی جو ہے وہ عادت بھی بنے. تو فرض نماز کے حوالے سے بہرحال جو میں نے عرض کیا وہی ہے، اور نفل نماز کے حوالے سے یہی حکم ہے کہ اگر چاہیں تو سفر کے دوران ادا کر سکتے ہیں، چاہے آپ قبلہ رخ ہیں یا نہیں ہیں. افضل بہرحال یہی ہوگا کہ اگر اسٹے ممکن ہے تو اتر کر ہی نوافل کو بھی ادا کیا جائے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ آنے والے میری بہن بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری پیاری بہن کیا نام ہے اور کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میں فاطمہ بول رہی ہوں ابو ظبی سے. فاطمہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میری بہن. کیا سوال کیجیے گا؟ اچھا میرا پہلا سوال ہے کہ میں جب 15 سال کی تھی تو میری پہلی لڑکی پیدا ہو گئی تھی ماشاءاللہ. تو تقریباً قریب رمضان تھا تو میں ماشاءاللہ. رمضان کے روزے پورے چھوڑ دی تھی، لیکن اس کا ہدیہ دے دی تھی میں 30 روزوں کا نا. ہدیہ دے دیا اور تھا. جی نہیں سحری اور فدیہ دے افطاری دیا کا. تھا. اچھا ہاں فدیہ دے دیا تھا. اچھا. بعد میں پھر وہ دوسرا لڑکے بھی 2 پیدا ہو گئے تو رمضان کے قریب ہی تھا ٹائم تقریباً، تو میں نے ان کو بھی ایسے ہی کیا تھا. روزے رکھنے کی ہمت نہیں تھی میری، ویسے بھی 40 دن بھی نہیں ہو گئے تھے نا. اچھا فدیہ دے دیا تھا اس کا، تو ایسے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. شرعی حکم کیا ہے؟ یہ جو آپ نے روزے نہیں رکھے بچوں کی پیدائش کی وجہ سے یا اس وقت کی کمزوری کی وجہ سے، تو شرعی حکم کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے. کیا فدیہ بنتا ہے یا آپ کو روزے ہی دوبارہ رکھنے ہوں گے؟ اس تعلق سے ہم بات کریں گے. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. بات کیجیے. آپ آنے آ رہے میری بہن. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میری پیاری بہن کیا نام ہے اور کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرا نام فرح ہے جی، میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. خوش آمدید فرح بہن. سوال کیجیے. میری چھوٹی بہن اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے. بہت اچھا پروگرام ہے یہ. میں دوسری دفعہ مجھے پروگرام میں کال ملی، آج تک میری کبھی کسی پروگرام میں کال نہیں ملی. چلیں جی بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی. سوال کیا کیجیے گا؟ اللہ آپ کو. ہاں جی میری بہن میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، جیسا کہ میری والدہ فوت ہو گئی ہے، میری بہن فوت ہو گئی ہے چھوٹی، یا میرے خالہ فوت ہو گئی ہے، تو میں قبرستان جاتی ہوں تو میں پردہ کر کے نا پھر جاتی ہوں. کیونکہ شوہر محرم میرا کوئی نہیں، بیٹا بھی کوئی نہیں، صرف ایک بیٹی ہے. میں پردہ کر کے جاتی ہوں. تو کہتے ہیں جی قبرستان نہ جاؤ، فلاں جگہ نہ جاؤ. تو جب ہم وہاں جاتے ہیں تو کیا ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ہم ان کی دعا کے لیے آئے ہیں، یا ان کو پتہ چل جاتا ہے ہم السلام علیکم کہتے ہیں وہ ہماری آپ جواب دیتے ہیں آگے سے؟ اچھا میں پوچھتی ہوں فرح. بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی. تمام بہنیں جو ہمیں کالز کرتی ہیں آپ لوگوں کا بہت شکریہ. آپ کے سوالات میں کوشش کرتی ہوں کہ آخری سیگمنٹ میں شامل کیے جائیں. اس وقت ہم ایک بریک لے رہے ہیں. اپنے لبوں کو درود پاک سے تر رکھیے. حاضر ہوتے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जनाब दीन और ख़वातीन में आज इस्तक़बाल क़िबला हमारा मौजू है और हम आपकी कॉल्स ले रहे हैं। आपके सवालात भी मैं इंशाअल्लाह इसी सेगमेंट में शामिल करूँगी। हाजरा अमीन, मेरी प्यारी बहन आलिमा हाजरा अमीन के समत में जा रही हूँ। मेरी बहन मुझे बताइए, मेरे नाज़रीन को बताइए कि मस्जिद हराम के अंदर खाना काबा के सामने अगर नमाज़ पढ़ी तो या बैतुल्लाह की नमाज के अंदर अगर हमने बैतुल्लाह के अंदर इमारत के अंदर नमाज़ पढ़ी है तो अब जो क़िबला होगा, जो हमें मुतवज्जे होना होगा, वो कैसे होना होगा? क्या क़िबला क्या होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपके सवाल की दो जहतें हैं, तो पहली जहत के अगर मताफ में या फिर मस्जिदुल हराम में नमाज़ पढ़ते हैं तो उस सूरत हाल में ऐन काबा को रुख करना लाजिम और ज़रूरी है। वो चारों जहतों में से किसी भी तरफ कर सकते हैं। अच्छा। इसी वजह से आपने देखा है कि वहाँ पर गोल सफ़े बनाई जाती हैं कि हर एक उसी की तरफ रुख कर रहा होता है। मज़ीद इसमें एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि हतीम जो है, जो खाना काबा के पास एक दीवार नुमा बना हुआ है एरिया, जी डी शेप में, तो वो भी खाना काबा का ही हिस्सा है, एक तरह से हदीस मुबारक में कहा गया है। लेकिन ये ज़रूर है कि अगर कोई शख्स इस तरीके से अपना रुख करता है कि उसका रुख सिर्फ हतीम की तरफ होता है, क़िबले की तरफ, खाना काबा की तरफ बिल्कुल भी नहीं होता, तो फिर उसकी नमाज नहीं होगी। वो कम से कम इस तरह से पढ़े कि हतीम की तरफ भी रुख हो और खाना काबा की तरफ भी हो, तो फिर अदा हो जाएगी। लेकिन अगर सिर्फ हतीम की तरफ रुख किया तो फिर नमाज अदा नहीं होगी। दूसरी जहत जो आपने जिक्र की कि खाना काबा के अंदर अगर कोई नमाज़ पढ़ता है तो उस सूरत हाल में, चूँकि वो उस फ़ज़ा का नाम है खाना काबा क़िबला, तो अंदर जिस रुख में हम चाहें नमाज़ पढ़ सकते हैं, चारों तरफ नमाज अदा हो जाएगी। अलबत्ता इसमें भी ये एहतियात करना ज़रूरी है कि अगर एक से ज़्यादा अफराद पढ़ रहे हैं तो एक दूसरे के फेस के सामने रुख नहीं होना चाहिए। जैसे एक बंदे का रुख इस तरफ है और दूसरा उसी के फेस की तरफ करेगा तो ये मना होगा, क्योंकि किसी के चेहरे की तरफ नमाज अदा करना मना होता है। अलबत्ता चारों तरफ किसी भी रुख अगर करना चाहे तो नमाज अदा हो जाएगी। यही हुक्म खाना काबा की छत पर नमाज पढ़ने का है कि अगर किसी को उस इमारत की छत पर चढ़ने का मौका मिलता है और वहाँ नमाज अदा करता है तो वो चारों तरफ जिस रुख चाहे अदा कर सकता है। अलबत्ता बिला ज़रूरत चढ़ना मना है कि अदब का मकाम है तो बिला ज़रूरत चढ़ना नहीं चाहिए। जैसे बाज़ लोगों की आदत होती है कि वो सर्वे करते हैं बस ऐसे ही, तो वहाँ पर कम से कम नहीं चढ़ना चाहिए, वहाँ पर एहतियात करनी चाहिए। अलबत्ता मौका मिल जाए तो चारों तरफ जिस रुख चाहें वो नमाज अदा कर सकते हैं, अदा हो जाएगी। अच्छा मुफ्ती साहब, मैं आपकी समझ आ रही हूँ इस हवाले से, अगर आप इजाफ़ा करना चाहें जो खाने काबा की इमारत के अंदर या अगर इमारत के बाहर उसी वैसिनिटी में नमाज़ पढ़ी जा रही है तो क्या हुक्म शरा होगा? फिर मुझे ये बताइए कि इतने बीमार या ज़ईफ़ हों कि उठ भी ना पा रहे हों, यानी लेटे लेटे इशारे से नमाज अदा कर रहे हों, तो उनके लिए इस्तक़बाल क़िबला का क्या हुक्म होगा? देखें, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह हर जान को उसकी ताकत के मुताबिक ही मुकल्लफ बनाता है। जब इंसान के अंदर ताकत ना रहे इस्तक़बाल क़िबला की तो इस सूरत में इस्तक़बाल क़िबला साकित हो जाता है। लेकिन इसमें यह ज़रूरी है कि अगर कोई ऐसा बंदा मौजूद है जो उस वक़्त क़िबला रुख कर सकता है मरीज़ को, तो इस सूरत में जो है इस्तक़बाल क़िबला साकित नहीं होगा। साकित उसी वक्त होगा कि जब ना खुद इस्तक़बाल क़िबला कर सके मरीज़ और ना ही कोई और ऐसा काबिल एतमाद आदमी मौजूद हो जो इस्तक़बाल क़िबला करा सके। इस सूरत में साकित हो जाएगा। वैसे भी इस बारे में कायदा ज़हन नशीन कर लीजिए कि दुश्मन का खौफ हो या दरिंदे का खौफ हो या कुदरत ना हो, इन दो सूरतों में इस्तक़बाल क़िबला साकित हो जाता है। इसके सिवा किसी सूरत में साकित नहीं होता। दुश्मन का खौफ या दरिंदे का खौफ और दूसरा कुदरत ना हो। तीसरी बात यह है कि ये जो जहाज़ का मसला बयान हुआ इसमें थोड़ी तफसील है। एक तो ये है कि जहाज़ के अंदर पहले समते क़िबला मालूम करने की कोशिश की जाए। जो सामने स्क्रीन लगी होती है उस पर अगर आप जो है समते क़िबला का लिख के डायरेक्शन क़िबले की अगर मालूम करेंगे मक्का, तो वो डायरेक्शन उस पर आ जाती है। अगर स्क्रीन पे ना आ रही हो या स्क्रीन काम ना कर रही हो तो जहाज़ के अमले से मालूम कर लिया जाए। अगर जहाज़ का अमला भी ना बता पाए फिर इस सूरत में तहरी है। एक बात। दूसरी बात ये कि पहले ये देखा जाए कि अगर आप जहाज़ में ऐसी जगह आपको मिल जाती है जहाज़ के किचन के पास या जहाज़ के अमले से बात करने की सूरत में वो साइड पे आपको कोई जगह ऐसी दे देते हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, तो इस सूरत में नमाज वहाँ अदा की जाएगी, सीट पे बैठ के अदा नहीं की जाएगी। अगर समते क़िबला का तयन भी मुमकिन ना हो और समते क़िबला की तरफ समते क़िबला की तरफ रुख करके नमाज पर कुदरत ना हो, बिल्कुल या कुदरत साकित हो जाए, तो इस सूरत में अभी ये हुक्म होगा कि अब सीट पे बैठ के पढ़ ली जाए। इस सूरत में इंशाअल्लाह गुनाह नहीं होगा।
ٹھیک ہے، بعد میں اس کا اعادہ کر لیا جائے بہتر یہ. سیٹ پہ بیٹھ کے جو آپ نے پہلے بھی سمجھایا تھا اسی طرح سے کہ اشارے سے ہم سجدہ کریں گے. سیٹ پہ جو نماز ہے وہ اشارے کے ہی حکم میں ہوتا ہے، مؤمن کے حکم میں ہوتا ہے. یہ ایک بہن کا سوال بھی تھا اس میں. جی میں اسی لیے چاہ رہی ہوں کہ وہ صوفے پہ نماز ادا کرتی ہے، ٹانگ ان کی وہ باہر نکال کے. یہ جو صوفہ ہے یا کرسی ہے، دونوں پہ جو نماز ہے یہ مؤمن کہلاتا ہے. مؤمن کا معنی ہوتا ہے اشارے سے نماز پڑھنے والا. ٹھیک ہے. تو جو سجدے پر قادر ہو اور قیام بھی کر سکتا ہو، اس سے تو قیام ساکت نہیں ہوتا. یہ بات ذہن نشین کر لی جائے. ہمارے بہت سے لوگ وہ ہیں کہ جو سجدے پر بھی قادر ہوتے ہیں اور قیام بھی اگرچہ مشقت کے ساتھ ہو لیکن کر سکتے ہیں، تو وہ پھر بھی کرسی یا صوفے بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں. تو ایسوں کی نماز تو نہیں ہوگی. اگر قیام پر قدرت نہیں ہے سرے سے یا سجدہ جو ہے وہ نہیں کر سکتے، قیام پر قدرت نہیں ہوگی تو صورت میں صرف قیام ساکت ہوگا، رکوع اور سجود جو ہے وہ ساکت نہیں ہوں گے. لیکن اگر سجدے پر ہی قدرت نہیں ہے سرے سے، سجدہ ہی نہیں کر سکتے، اس صورت میں قیام ساکت ہو جاتا ہے. تو اب صوفے یا کرسی پر بیٹھ کر اشارے سے نماز پڑھی جا سکتی ہے. جہاں تک ایک ٹانگ نیچے رکھنے کی بات ہے تو وہ چاہے ایک ٹانگ نیچے رکھیں، چاہے دونوں ٹانگیں نیچے رکھیں، چاہے دونوں ٹانگیں اوپر رکھ لیں، بہرحال نماز ہو جائے گی اگر وہ مومی کے حکم میں ہیں. اگر ان کے ساتھ ایسا عذر لاحق ہے جس کی بنا پہ سجدہ اور قیام دونوں ساکت ہیں، پھر ہو جائے گی، ادروائز نہیں ہوگی. فرماتی ہیں کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسما جو ہیں وہ پڑھتی رہتی ہیں تسبیح پہ، اور زوال کے وقت استغفار کی کثرت کرتی ہیں. ایسا کرنا کیسا؟ ایسا کرنا بالکل جائز ہے. زوال کے وقت صرف نماز کو منع کیا گیا اور اس کے علاوہ تلاوت کلام مجید کو خلاف اولا قرار دیا گیا ہے. لیکن جو دیگر تسبیحات ہیں، اذکار ہیں، وہ زوال کے وقت پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بہت اچھی بات ہے اگر سارا دن اللہ کا ذکر کرتی رہتی ہیں. تو میری بہن نے پوچھا ان کو بلغم کا مسئلہ ہے، نماز میں اگر یہ پرابلم ہو جائے تو؟ نماز میں اگر یہ پرابلم ہو جائے تو کھنکار سکتی ہیں، لیکن بلغم جو ہے وہ باہر تھوکنے کی، باہر پھینکنے کی اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے. قصر نماز کے حوالے سے انہوں نے پوچھا ہے کہ بہاولپور میں وہ شفٹ ہو گئی ہیں اور ان کا آبائی گاؤں جو ہے وہ وہاں سے کچھ دور ہے. جب وہ وہاں جاتی ہیں تو نماز کا وقت نکل جاتا ہے، قصر کر سکتی ہیں؟ دیکھیں، آبائی گاؤں سے مراد اگر یہ ہے کہ وہ ابھی تک ان کا وہاں پر تعلق ہے، عارضی شفٹ ہوئی ہیں اور ان کا واپس جانا وہاں ہوتا رہتا ہے، تو اس صورت میں جو آبائی گاؤں جو ہے وہ وطن اصلی ہے. جب آبائی گاؤں جائیں گی تو وہاں جو نماز ہے وہ تو پوری پڑھی جائے گی، لیکن جو سفر کیا جائے گا اس میں نماز قصر ہوگی. لیکن اگر جو ہے وہ آبائی گاؤں سے مراد یہ ہے کہ آبائی گاؤں تو ہے، وہ پرانے آباء و اجداد تو وہاں رہتے تھے، لیکن وہاں سے شفٹ ہوئے بھی جو ہے وہ باپ دادا نے شفٹ کر لیا، اب دوبارہ وہاں جانا ہی نہیں ہوتا. اگر جاتے بھی ہیں تو سالوں میں کبھی کوئی ایک بار جاتے ہیں. تو اس صورت میں اب وہ وطن اصلی کے حکم میں نہیں رہے گا. اچھا ٹھیک. میری بہن نے پوچھا ہے کہ 15 سال کی ان کی پہلی لڑکی ہے اور انہوں نے اس کے دفعہ میں بھی جب وہ اس میں تھیں، پریگننسی میں تھیں، تو روزے چھوڑے تھے. اس کے بعد ڈیلیوری کے بعد ایک بیٹا ہوا، مطلب 2 بچے ہیں ان کے، دونوں دفعہ میں انہوں نے روزے چھوڑے تھے. ہمت لاغر پنے کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے فدیہ اس کا دے دیا تھا. تو کیا یہاں فدیہ دینا بنتا ہے؟ نہیں، اس طرح فدیہ دینا نہیں بنتا. فدیہ اس صورت میں دیا جاتا ہے جب کوئی ایسا مرض ہو یا ایسا بڑھاپا ہو کہ اب اس کے بعد ٹھیک ہونے کی امید نہ ہو اور روزے پر قدرت نہ ہو. اس صورت میں فدیہ بنتا ہے. یہ جو صورت انہوں نے بہن نے پوچھی ہے، اس کے اندر تو یہ روزے کی قضا کریں گی. جتنے روزے انہوں نے رکھے ہیں وہ اس کی قضا کریں، اور جو فدیہ انہوں نے دیا تھا وہ صدقہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور انہیں اس کا اجر دے، لیکن جو ہے روزے رکھنا ان پر لازم ہے، اس کی قضا کریں گی روزوں کی. ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائیے عالمہ حاجرہ امین، میں آپ کی سمت آ رہی ہوں. ایک سوال ہمیں موصول ہوا ہے میسج پہ کہ کچھ اسلامک نیل پالشز آ رہی ہیں، لگائی جا سکتی ہیں، نماز ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل مسئلہ نماز تو بہرحال اگر وضو کرنے کے بعد عام نیل پالش بھی لگائی جائے تو ہو جاتی ہے، اگر اس میں کوئی ناپاک چیز نہیں ملی ہوئی. بہرحال یہاں پر مین مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وضو کے بارے میں پوچھا جاتا ہے عمومی طور پر کہ اسے لگانے کے بعد ہمارا وضو ہوگا یا نہیں، کیونکہ ان نیل پالشز پر یہ ڈسکرائب کیا ہوا ہوتا ہے کہ اس کے اندر بھی پانی چلا جاتا ہے اور یہ واٹر پروف نہیں ہوتی، اسکن پر لیئر نہیں بناتی جیسے نارمل ہوتی ہے. لیکن دیکھا جو گیا ہے، پریکٹیکل جو کیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ اس کی بھی لیئر بنتی ہے اور پانی جو اس کے اندر پہنچ رہا ہوتا ہے وہ دھونے کی مقدار میں نہیں پہنچ رہا ہوتا. عموماً ہم پر دھونا لازم ہے، یعنی کم از کم 2 بوند کا بہانا. تری پہنچانے سے بات نہیں بنے گی. تری پہنچانے سے چونکہ وضو نہیں ہوگا ہمارا، تو اسکن پر جسٹ تری پہنچ رہی ہوتی ہے، پانی بہہ نہیں رہا ہوتا. دوسرا اگر ہم دیکھیں تو اس میں اگر ہم پانی بہانے کی کوشش بھی کریں تو بہت زیادہ پانی ضائع ہوگا. تو ایک کام جو ہمارا کم پانی سے ہو سکتا تھا اس کو ہم زیادہ پانی بہا کر کریں تو یہ اسراف میں بھی شمار ہوگا. تو لہٰذا اس طرح کی نیل پالشز لگا کر وضو وغیرہ نہ ہی کیا جائے تو ہی بہتر ہے، تاکہ ہماری نماز کامل طریقے سے ادا ہو سکے، طہارت کامل طریقے سے ہو سکے. ٹھیک ہے. بالوں میں کنگھا کیا
ना ही लगाई जाए नेल पॉलिश तो बेहतर है ना। अच्छा, बालों में कंघा किया, खवातीन के जो कोम्स होते हैं या ब्रशेज होते हैं उसमें बाल रह गए, क्या करें? जी देखें, सही तरीक़ा तो ये है कि इन बालों को अगर ज़ाहिर डेली बेसिस पर तो ये मुमकिन नहीं होता, लेकिन थोड़े बहुत जमा हो जाएं आपके पास तो उनको किसी जगह दफन करना चाहिए, मट्टी में दबा देना चाहिए। लेकिन नॉर्मली हमारे पास इस तरह के फ़र्श अवेलेबल होते ही नहीं हैं और पॉसिबल नहीं होता है, तो फिर उनको जमा करके जब थोड़ी तादाद हो जाए तो फिर उनको डिस्पोज़ ऑफ इस तरह करें जैसे पेपर बैग होता है, तो उसमें डाल दिए जाएं ताकि देखने में किसी को नज़र भी ना आए, क्योंकि ये सित्र का हिस्सा है। तो इनको इस तरह छुपा कर फिर आप कचरे में ही, जिस तरह हम बाकी चीज़ें डिस्पोज़ ऑफ करते हैं वैसे ही कर दिया जाए, लेकिन कोई ऐसा इंतज़ाम कर लें जैसे पेपर बैग वगैरह का, तो ये बेहतर है। अच्छा, नमाज के दौरान अगर माहवारी की दाव आ जाए तो बहनें क्या करें? नमाज के दौरान अगर ये शरई उज़्र के ही प्रॉब्लम है तो फिर उस सूरत हाल में नमाज ये टूट जाएगी। और ज़ाहिर है कि फिर इसके बाद पाकी हासिल करना भी ज़रूरी होगा और उसके बाद इस नमाज का इआदा किया जाएगा। अच्छा, इआदा किया जाएगा। मुफ्ती साहब, मैं आपकी समझ आ रही हूँ, ये सवालात जो अभी किए गए हैं नेल पॉलिश के हवाले से मुख्तसरन हमें बता दीजिए कि ये जवाब जो मेरी बहन ने दिया है, इस्लामिक नेल पॉलिश। नेल पॉलिश के बारे में जो जवाब दिया गया बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया है कि नेल पॉलिश, अव्वल तो बेहतर तो ये है कि नेल पॉलिश ना लगाई जाए नमाज के औकात में, लेकिन अगर जो है वो वुज़ू के बाद नेल पॉलिश लगाई गई है तो इस सूरत में नमाज पे कोई असर नहीं पड़ता, नमाज हो जाएगी। उसमें वुज़ू कर लिया तो वो सही मसला बताया उन्होंने कि अगर वो कह रहे हैं कि ये तरी अंदर जा रही है लेकिन धोने का हुक्म नहीं लग रहा उसके ऊपर, तो नमाज नहीं, इस सूरत में नमाज नहीं होगी। जब वुज़ू नहीं हुआ तो नमाज ही नहीं होगी। मंगनी के टाइम पे तोहफ़ दिए जाते हैं, मंगनी बाद में अगर ख़त्म हो गई, अल्लाह सबके आशियानों को सलामत रखे और निकाह तक निकाह ही डायरेक्ट कर लीजिए। और अगर ये मामलात में तोहफे तोहफ़ जो दिए जाते हैं वो वापस दिए जाएं या नहीं? नहीं, तोहफ़ा तो वैसे ही तोहफ़ा होता है। तोहफ़े के बारे में तो बाकायदा ये बड़ी सख्त वईद इरशाद फरमाई गई है कि जो तोहफ़ा देकर वापस ले तो वो ऐसा है जैसे कोई कुत्ता अपनी कैं को चाटे। अल्लाह, तो इतनी सख्त वईद है। तो तोहफ़ा जब एक बार किसी को दे दिया गया तो वो तोहफ़ा दे दिया गया, उसे वापस मुतालबा ना किया जाए। अल्लाह अकबर। मेरी बहन के प्यारे कब्रिस्तान में है, महरम कोई नहीं है, वो जाती हैं, लोग मना करते हैं, क्या करें? औरतों को कब्रिस्तान जाने से बचना चाहिए, बचना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका, आलिमात आप दोनों की बहुत मशकूर हूँ। नाज़रीन, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में इस मौजू या किसी नए मौजू के साथ हाजिर होंगे। कोई बात बुरी लगी हो तो माफ़ कीजिएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमारी कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।